فاطمہ کی ہے جاگیر لٹ گئے بھائی کے بعد بھر میں ہے ہم شیر لٹ گئے غازی کے بعد ان کی مادر نے یہ کہا غازی کے بعد ان کی مادر نے یہ کہا تاثیر لٹ گئے بھائی کے بعد بھر میں ہے ہم شیر لٹ گئے کربل میں فاطمہ کی ہے جاگیر لٹ گئے بھائی کے بعد بھر میں ہے ہم شیر لٹ گئے حسین بھی اکبر کی لاش پر کہتے رہے حسین بھی اکبر کی لاش پر اے آج مصطفیٰ کی ہے تصویر لٹ گئے بھائی کے بعد بھر میں ہے ہم شیر لٹ گئے کربل میں فاطمہ کی ہے جاگیر لٹ گئے بھائی کے بعد بھر میں ہے ہم شیر لٹ گئے یوں بے کفن حسین کو میں چھوڑتی نہیں حسین کو میں چھوڑتی نہیں افسوس ہائے افسوس افسوس میری یہ چادر تطہیر لٹ گئے بھائی کے بعد بھر میں ہے ہم شیر لٹ گئے کربل میں فاطمہ کی ہے جاگیر لٹ گئے بھائی کے بعد بھر میں ہے ہم شیر لٹ گئے مقتل میں مادر علی اکبر کے بین سے مقتل میں مادر علی اکبر کے بین سے شادی تیری کے خوابوں کی تعبیر لٹ گئی بھائی کے بعد بھر میں ہم شیر لٹ گئے کربل میں فاطمہ کی ہے جاگیر لٹ گئے بھائی کے بعد بھر میں ہم شیر لٹ گئے کربل کے رہ گزار کا گزار کا منظر ہو کیا رقم بکھرا قرآن اس کی ہے تفسیر لٹ گئے بھائی کے بعد بھر میں ہے ہم شیر لٹ گئے کربل میں فاطمہ کی ہے جاگیر لٹ گئے بھائی کے بعد بھر میں ہے ہم شیر لٹ گئے شام غریب بین کرے بی بی آسوی شام غریب بین کرے بی بی آسوی میرا جہاں لٹا میری تقدیر لٹ گئی بھائی کے بعد
بھر میں ہے ہم شیر لٹ گئی کربل میں فاطمہ کی ہے جاگیر لٹ گئی بھائی کے بعد بھر میں ہے ہم شیر لٹ گئی عرفان یوں لٹی نہ جگہ میں کہیں کوئی عرفان یوں لٹی نہ جگہ میں کہیں کوئی جیسے جگہ میں بستی ہے شبیر لٹ گئی بھائی کے بعد بھر میں ہے ہم شیر لٹ گئی کربل میں فاطمہ کی ہے جاگیر لٹ گئی بھائی کے بعد بھر میں ہے ہم شیر لٹ گئی